السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سامعین، آپ کو یہ جان کر بے حد خوشی و مسرت ہوگی کہ آپ کا اپنا محبوب ترین دینی ادارہ مدرسہ اسلامیہ احیاء العلوم بھاپ اپنے ماتحت چلنے والے مکاتب کا مسابقۃ القرآنی کریم بین المکاتب القرآنیہ اجلاس عام کے ساتھ پہلی مرتبہ 30 جمادی الاخری 1445 ہجری مطابق 13 جنوری 2024 عیسوی کو سنیچر کے روز صبح 8 بجے سے ظہر کی نماز تک منعقد کرنے جا رہا ہے۔ مہمان خصوصی مایہ ناز عالم دین اور عظیم مفسر حضرت اقدس مولانا محمد فاروق مدنی صاحب زید مجدوم، استاد حدیث و تفسیر جامعہ اشاعت العلوم عقل کنواں تشریف لا رہے ہیں۔ اس موقع پر مکاتب احیاء العلوم کے طلباء و طالبات اس تقابلی پروگرام میں اپنی کاوشیں مسابقے کی شکل میں پیش کریں گے انشاءاللہ تعالی، لہذا آپ حضرات سے مؤدبانہ گزارش ہے کہ اس مسابقے میں شریک ہو کر ہم جملہ کرکار قرآن کی ہمت افزائی فرمائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔